وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رجفا من الديم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. میرے پیارے بھائیوں، اللہ سے اور اس کی قدرت سے فائدہ اٹھانے کے لیے ایک راستہ ہم کو یہ بتایا ہے کہ اپنے اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھو. اپنے اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھو. جاوید فرماتے تھے، مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے 3 دن پہلے یہ فرمایا تھا کہ تمہاری موت ہی دار میں آوے کہ تمہارا گمان اپنے خدا کے ساتھ اچھا. ہاں، کیونکہ ہمارے ایمانوں میں کمی ہے، کمزوری ہے، اس لیے اللہ کی طرف، اس کی قدرت کی طرف توجہ بہت کم ہے. اتنے یہ بات بتائیے کہ اپنے اللہ سے اچھا گمان رکھو، اچھی امید، اچھی امیدیں رکھو. تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ بتایا ہے کہ میں بندے کے گمان کے مطابق معاملہ کرتا ہوں، جیسا وہ میرے ساتھ گمان کرے گا میرا معاملہ ایسا ہی ہوگا. یہ تو بہت آسان ہو گئی بات. جی ہاں، کہ اللہ ہمارا مددگار ہے، اللہ ہماری مدد کرے گا، اللہ ہماری دعا قبول کرے گا، ہماری پریشانیاں دور کرے گا. یہ گمان پیدا کرنا یہ ہمارے لیے مفید ہے. کیوں؟ کہ ہمارے گمان کے مطابق معاملہ ہوگا، اور جب اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہوگا تو تعلق بھی بڑھے گا اللہ سے تعلق بڑھے گا. اور یہ ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمارا تعلق بڑھتا چلا جائے، اس لیے کہ کوئی بھی مددگار نہیں اللہ کے سوا. تمہارے کو من دون اللہ میں ولی و ناصر، تمہارے لیے اللہ کو چھوڑ کر کے کوئی مددگار نہیں ہے، کوئی جائے پناہ نہیں ہے. اس لیے ہم کو یہ ہدایت بھی ہے کہ اللہ کے بعد اچھا گمان رکھو، اچھی امیدیں باندھو. لیکن خالی امیدوں سے کام نہیں چلے گا، خالی امیدوں سے کام نہیں چلے گا، بلکہ اس خالی امیدوں کے ساتھ اپنی ذمہ داریاں جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر لادی ہے وہ بھی پوری ہوئے. امید کے ساتھ وہ ذمہ داریاں پوری ہو جائے تو پھر حق تعالیٰ جانو اپنی نعمتوں کا، اپنی قدرتوں کا اظہار کریں گے. جی ہاں، یہ نعمتیں آئے گی، قدرتیں مدد دے گی، اور یوں اللہ تعالیٰ سے اچھے گمان کی طرح سے اچھا تعلق بڑھتا. شیطان کی 2 کوششیں ہوتی ہے. ایک کوشش تو یہ ہوتی ہے کہ گناہوں کو اور دنیا کو مزین بناوے لوگوں کے نظروں میں، تاکہ لوگ گناہوں میں اور دنیا میں پھنسے. اس کو اللہ نے زینت دینے کی طاقت دی ہے. غلط سے غلط چیز کو وہ ایسی زینت دے گا کہ آدمی پہ جائے گا. کھلے گا ابلیس، مزین حدیثوں میں کہ ابلیس اس کو مزین، برائی کو مزین کرنا، خوبصورت شکل میں پیش کرنا، یہ اس کو آتا ہے. اس لیے آدمی بھی زیادہ اس کے اندر اپنی کمزوری کی وجہ سے پھنس جاتا ہے. یہ طاقت اللہ نے اس کو دی ہے، کسی چیز کو زینت دینے کی. ہاں، تو زینت دے کر دنیا کو لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے. علماء نے لکھا ہے کہ دنیا کو اس نے اپنی بیٹی بنایا، تو اپنی بیٹی کو خوبصورت بنا کر مزینات کو دیتے ہیں. جی ہاں، اس کی بیٹی ہے تو دنیا کو مزین بناتا ہے، اس میں لوگ پھنس جاتے ہیں، کیونکہ ان کی زینت کا تعلق خواہشات کے ساتھ ہے، خواہشات کے ساتھ ہے، اس لیے اس میں جلدی پھنس جاتے ہیں. اس کے مقابلے میں میرے دوستو، ہم کو
اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان اچھی امیدیں کہ اللہ سے اچھے امیدوار رہو اچھا گمان رکھو اور پھر امید کے ساتھ اللہ کے حکموں پہ تابع داری کرو تاکہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اور اس کی برکتیں اس کی رحمتیں ظاہر ہو جائے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہی تقاضا ہوتا ہے کہ بتایا کہ شیطان جو ہے تمہارا دشمن ہے لیکن اس کی دشمنی میٹھی ہے دشمنی میٹھی اتنی جیسے دشمن کی دشمنی ہوتی ہے جب اس کی دشمنی میٹھی ہوتی ہے یعنی آپ کو بتائے گا نفع اور نفع بتا کر کے وہ آدمی کو پھنسا دے گا آدم علیہ السلام کو شاید یہی تو معاملہ اس نے کیا کہ میں تو آدم یہ تمہارے بارے میں یہ چاہتا ہوں کہ تم یہاں ہمیشہ ہمیشہ رہو شجرۃ الخلد دیکھو کہ جو درخت ہے یہی تو ہمیشہ رہنے کا ذریعہ ہے میں تمہیں تو شجرۃ الخلد بتاتا ہوں ہمیشہ رہنے کا درخت جب کھائے گا ہو جائے اللہ نے کہا کھائے گا تو نہیں رہو گے اس کا کھائے گا تو رہو گے کیا اس کو فریب کہتے ہیں دھوکہ کہتے ہیں ہاں اللہ نے اس کو ایسی طاقت دی ہے اس کا توڑ اس فریب کا توڑ سوائے سنت کے اتباع کے اور نہیں ہاں کہ شیطان کے فریب سے آدمی اتنا ہی محفوظ رہے گا جتنا اس کے پاس اپنے نبی کی سنتوں کا اتباع ہوگا بالکل اس لیے اس کو اس سے بڑی عداوت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کے سنتوں سے بڑی عداوت آپ کو وہ بہت بڑا دشمن سمجھتا ہے پھر میرے کام کو بگاڑنے والا یہی تو سر تو اس کو آپ سے آپ کے سنتوں سے بڑی دشمن اس لیے ہمارے ذمے ہے کہ ہم اپنی حفاظت کے لیے اپنے دین کی حفاظت کے لیے اپنے نبی کی سنتوں کی پیروی کرے کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے سنت کی مثال ایسی ہے جیسے سمندر میں کشتی کہ آدمی سمندر کا سفر کرے تو سوائے کشتی کے کوئی دوسرا راستہ ہی نہیں ہے کوئی دوسرا ذریعہ ہی نہیں ورنہ سمندر میں کیسے سفر کرے گا سوائے کشتی کے سوائے تو نبی کی سنت جو ہے ایسی ہے جیسے سمندر کے لیے کشتی جتنا سنت کی طرف رجحان ہوگا اور سنت کی دعوے داری ہوگی اتنے ملے تو شیطان کے اثرات سے ہمارا بچاؤ ہوگا دوسرا کہ اپنی نمازوں کو اچھے سے اچھا بنانا یہ بھی بگاڑ سے بچنے کا ذریعہ نمازیں اللہ نے دی ہیں ہم کو دو رکن بڑے ہیں یہ نماز یہ گھر ہمارے دین میں یہ بڑے رکن ایمان کے بعد نماز جتنی اچھی سے اچھی ہوگی یہ کوئی قابو نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ کی سیدھی مدد نماز کی وجہ سے ملتی انی معکم لئن اقمتم الصلاۃ وآتیتم الزکاۃ وآمنتم برسلی کہ میں تمہارے ساتھ ہوں اگر تم نماز قائم کرو زکاتیں ادا کرو اور سنت کی پیروی کرو تو سن کے اتباع کے پھر میں تمہارے ساتھ ظاہر بات ہے جب اللہ کے ساتھ ہوگا تو اب کس کی ضرورت ہے پھر کسی کی ضرورت نہیں تو یہ راستے بتائے ہم کو یہ ہم کو راستے بتائے گئے ہیں اس لیے اپنے آپ کو ان راستوں کا پابند کرنا ہے کہ نمازیں ہماری صحیح ہو جائے نمازیں صحیح ہو جائے اللہ نے نمازوں کے بارے میں دو حکم دیے ایک اقامت صلاۃ کا ہے ایک قرآن پاک میں اور ایک عبادت نماز کا ایک حاکم الصلاۃ نمازیں قائم کرو اور حافظ الصلاۃ نمازوں کی عبادت کرو دو طرح کے حکم ہے کہ نماز قائم کرو
نماز قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ سنت کے مطابق آداب کے مطابق اس کو ادا کرو، اس کی سنتیں اس کے آداب نمازوں کے یہ، اور اس کی حفاظت کرو کہ دوسرے کوئی جن اندر نہ پیدا ہو جو نماز کی اثرات کو ختم کرے. حدیثوں میں ہے کہ نمازوں کے لیے اپنے پیٹ کو ہلکا رکھو، نمازوں کے لیے اپنے پیٹ کو ہلکا رکھو، کیونکہ جب پیٹ ہلکا نہیں ہوگا تو کیسے نماز کا کیا اثر پڑے گا؟ نماز جی ہاں نماز کو تاری بن جائے گی. نمازوں کے لیے اپنے پیٹوں کو ہلکا رکھو، یہ حفاظت کی تو پھر روزی بھی پاک ہو، پھر نماز اور روزی بھی اعتدال کے ساتھ ہو درمیانی طریقے سے، تو پھر نمازوں کی حفاظت ہوتی ہے. یعنی تو پھر نمازوں کی حفاظت میں یہ بھی ہے کہ جب نمازیں پڑھی گئی ہیں اچھی طرح سے تو اس کے بعد دعا میں قبولیت آتی ہے، کیونکہ نماز اللہ سے مدد لینے کا یقینی ذریعہ ہے. اس طرح بھی صبر و سعت، اللہ کی مدد حاصل کرو صبر کر کے، یعنی حکموں پر جم کر کے اور خاص طور سے نماز کے پابند بن کر. اللہ کی مدد لینے کا یہ راستہ بتایا تم کو کہ اللہ تعالیٰ کے حکموں پر اپنے آپ کو جمانا پابندی کے ساتھ، کیونکہ ہمارے دین میں ہم کو استقامت اور پابندی کا حکم دیا ہے. نبی کو بھی اور امت کو بھی، نبی کو بھی حکم ہے کہ استقامت کے ساتھ رہو، پابندی کے ساتھ کام کرو. فاستقم کما امرت ومن تاب معک اے ومن آمن معک، فاستقم کما امرت، اے نبی جیسا آپ کو حکم دیا گیا ہے اس حکم پر آپ استقامت اور پابندی سے رہو، اور یہ حکم آپ کو بھی ہے. اور ومن تاب معک اے ومن آمن معک، یہ جو آپ کے ساتھ ایمان لائے ہیں مسلمان، وہ سارے کے سارے اپنے آپ اپنے اندر استقامت اور پابندی پیدا کریں. پابندی اور استقامت اس وجہ سے بھی ضروری ہے کہ دنیا کو اللہ نے حالات کا گھر بنایا ہے، یہاں حالات آتے ہیں آدمی پر، اچھے حالات بھی آتے ہیں، اچھے حالات آتے ہیں، مالداری آ گئی، خوشحالی آ گئی، عزت آبرو اور مرتبے دنیا میں مل گئے، یہ بھی ہوتا ہے، اور ناگوار حالات بھی آتے ہیں. تو دنیا حالات کا گھر ہے، اچھے حالات بھی آتے ہیں، ناگوار حالات بھی آتے ہیں. تو استقامت کا مطلب یہ ہے کہ حالات کے حساب سے زندگی نہیں گزارنی ہے، حکم کے حساب سے زندگی گزارنی، یہ مطلب ہے استقامت کا، کہ حالات نہیں دیکھیں گے ہم تو حکم دیکھیں گے کہ جس وقت میں حکم کیا ہے. دنیا کی قومیں حالات دیکھتی ہے، حالات دیکھتے ہیں کہ حالات ٹھیک رہے. حضور سفر ہو جاتے ہیں گرمیوں میں تو منافقین کہتے ہیں کہ لا تنفروا فی الحر، گرمی میں مت نکلا کرو، گرمی ہے گرمی میں مت نکلا کرو. لیکن آپ اور آپ کے ساتھی گرمی کو نہیں دیکھتے تھے، حکم کو دیکھتے. تو اس کا مت کا مطلب یہ ہے کہ حکم کو دیکھا جائے گا، حالت کیا ہے کہ اس کو نہیں دیکھیں گے. اچھے حالات ہیں اور اللہ نے حکم بھی دیا ہے تو شکر کے ساتھ حکم پورا کریں گے کہ حالت بھی اچھی ہے، حکم بھی آیا ہے. ناگوار حالات ہیں تو ناگوار حالات ہیں تو صبر کے ساتھ حکم پورا کریں کہ حال کو وجہ سے گرمی میں روزے آ رہے ہیں، گرمی میں حج آ رہا ہے، تو کیا کریں گے؟ تو گرمی میں حج کرو، سردی میں حج کرو، گرمی میں روزے رکھو، سردی میں روزہ رکھو، گرمی میں نماز پڑھو. مولانا یوسف صاحب فرماتے تھے کہ ہم حالات والے نہیں ہیں، ہم تو حکم والے، ہم حکم والے ہیں، اس لیے ہماری عبادت کا نظام بدلتا رہتا ہے، کیونکہ ہم جان دیکھ کر کام کرتے ہیں، دوسرے لوگ ان کا حساب الگ ہے، ہمارا حساب الگ ہے. ہم چاند کے حساب سے چلتے ہیں تو اس میں پھر موسم بدلتے رہتے ہیں اور حکم اپنی جگہ پر رہتا ہے. اس پانچ نمازیں ہر حال میں پڑھنی ہے، سردی آئے، گرمی آئے، بارش آئے، پانچ نماز تو پڑھنی ہے. اس کے وقت میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی،
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إنما المسلمون پر وقت مقررة کے ساتھ ہے، چاہے کوئی بھی حال آگا. ایسے حج بھی اللہ پہ اچھر و معلومات حج کے مہینے مقرر ہے، چند دیکھ کر کے حج کے مہینے مقرر کرو، تشرتی آوے، گرمی آوے، بارش آوے، حج کرو. کیوں کہ ہم بندے ہیں، جیسا حکم آئے گا ویسا کریں. حالات ہم نہیں دیکھیں، حالات میں صبر کریں گے، حالات میں صبر کریں گے تو ہم کو حالات کا بھی انعام ملے گا اور حکم کا بھی انعام ملے گا. جو حال برداشت کیا ہے اس کا بھی انعام ملے گا، اور جو حکم پورا کیا ہے اس کا بھی انعام ملے گا. جس کے لیے سردی کا وضو، اس وقت الوضو علی المکاره حدیث علی میں، یہ ناگواری کے باوجود سرد وضو پورا پورا کرے، سردی ہو رہی ہے پر پورا پورا وضو کرے، تو وضو کا بھی بدلہ ہے اور اس کا بھی بدلہ ہے. سردی کا یا بیماری ہے یا نیند آ رہی ہے اور وضو کرنا پڑ رہا ہے، بھاری پڑتا ہے مکارے یہاں، بھاری پڑتا ہے تو اس بھاری پڑنے کا بھی اجر ملے گا اور وضو کا بھی اجر ملے گا. یہ امت کے لیے ہے، ان کو حالات کا بھی انعام دیں گے، حکم کا بھی انعام دیں گے. انہوں نے اس حکم کو کس حال میں پورا کیا ہے، تو یہ بشارت ہے تاکہ شیطان مایوس نہ کرے، بھی تو وہ مایوس کرے، ڈراوے، ڈرا دے کہ حالات اچھے نہیں ہیں کیا کرو گے. جی ہاں، حالات اچھے نہیں ہیں کیا کرو گے، تو حالات سے ڈرا رہے. تصویر کہتے ہیں اس کو، باتیں بنانا، باتیں بنائے گا کہ یوں ہوگا، جو ہوگا جو ہوگا، جیسے آج کل ہوتا ہے. اللہ اور قدرت کی طرف نظر نہیں ہے، حالات سن کر کے پھر پیچھے ہٹ جاتے. ارے ہمارا مسئلہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ نے جو لکھا ہے وہ ہوگا. لوگ حضور کو ڈراتے تھے کہ آپ تبلیغ کرتے ہیں، لوگ آپ کو قتل کریں گے، آپ کے پیچھے پڑیں گے، اور پڑے ہوئے ہیں آپ کے پیچھے، پڑے ہوئے ہیں اور ہوتے آپ کے پیچھے پڑیں گے. اس لیے سوچو اپنے بارے میں. تو اللہ نے فرمایا نبی سے، ان سے کہہ دو لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، ان سے کہو کہ ہم کو وہ چیز پہنچے گی جو میرے اللہ نے میرے لیے لکھی. اگر میرے اللہ نے مصیبت لکھی ہے تو وہ اوکے رہے گی، میرے اللہ نے راحت لکھی ہے تو وہ اوکے رہے گی، کیونکہ اللہ کے بعد تو اٹل ہوتی ہے. لوگ آپ کو ہمدردی میں یہ کہتے ہیں، سیبنا اللہ قسم اللہ ہو رہا، ہم کو وہ چیز پہنچے گی جو اللہ نے ہمارے لیے پہلے سے لکھی ہوئی ہے. اسے ہم نہیں جانتے کیا لکھا ہے، ہم تو یہ دیکھیں گے کیا حکم دیا ہے، اللہ نے کیا حکم دیا ہے وہ کریں گے. اللہ نے کیا لکھا ہے، کیا ہو جائے گا، جو ہوگا وہ ہوگا، ہم حکم پورا کریں. اس کو استقامت کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو اللہ کے حکموں کا، اپنی طاقت کے مطابق پابند کر، جتنی طاقت دی ہے اتنی طاقت لگانا ضروری ہے. علیکم بما تطیقون، تو علیکم کا معنی لازم کرنے کے، کہ اپنے اوپر یہ چیز لازم کرو جتنی تمہارے اندر طاقت، اپنی طاقت لگانا یہ لازم ہے، کیونکہ اللہ نے طاقت اسی کام کے لیے تو تھی، یہ دین پر چلنے کے لیے. تو جتنی طاقت دی ہے اتنی طاقت تو لگانا ضروری ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تابع داری ہو جائے، کیونکہ بندے کی ذمہ ہے کہ اس کی اطاعت کرے. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. ربنا اننا آمنا، اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اقبل بقلوبنا الى دينك، واقبل بقلوب جميع المسلمين الى طاعتك. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله تعالى على خير.